السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں جمعے والے دن کا پاورفل وظیفہ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے ہر دعا کو قبول کرنے کا وظیفہ۔ پیارے دوستو، بہت ہی پاورفل اور نایاب وظیفہ ہے، تو آپ لوگوں سے دل سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور بہت ہی زیادہ دھیان لگا کر سنیں تاکہ آپ کو اس ویڈیو کی ہر ایک بات سمجھ میں آ جائے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ جائے، تھوڑا سا بھی پسند آ جائے، تو آپ اس ویڈیو کو دل سے لائک کر کے شیئر بھی کر دیجئے گا تاکہ اس ویڈیو سے کسی اور مسلم بھائی کو بھی فائدہ ہو جائے اور ہمارا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے۔ پیارے دوستو، سب سے پہلے ہم آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتلا دیتے ہیں، اس کے بعد ہم آپ کو اس کی فضیلت بھی بتائیں گے۔ تو پیارے دوستو، یہ وظیفہ کرنے کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ کو یہ پاورفل وظیفہ جمعہ کے دن عصر نماز پڑھ لینے کے بعد شروع کرنی ہے۔ بس آپ کو اتنا خیال رہے کہ آپ کو مغرب کی اذان سے پہلے پہلے اس وظیفے کو پورا مکمل کر لینا ہے۔ اگر آپ اس وظیفے کو مسجد میں کرنا چاہتے ہیں تو مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اس وظیفے کو گھر پر کرنا چاہتے ہیں تو اپنے گھر پر بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو اس وظیفے کو کرنے کے لیے سب سے پہلے شروع میں درود شریف پڑھنی ہے۔ پیارے دوستو، آپ کو جو بھی درود شریف یاد ہو وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا پاور فل نام یا مجیبو، یہ آپ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی آپ کو یا مجیبو یا مجیبو یا مجیبو ایسے کر کے آپ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوسرا پاور فل نام یا وہابو یا وہابو یا وہابو، یہ بھی آپ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو وہی درود شریف 3 مرتبہ پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ بس آپ کو صرف اتنا ہی کرنا ہے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر اپنے نیک اور جائز مقصد کے لیے دعا کرنا ہے۔ پیارے دوستو، دعا کرنے سے ہی ہر کام بنتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر دلوں کے بھید کو جاننے والا ہے، پھر بھی وہ اپنے بندوں کی زبان سے سننا چاہتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ پیارے دوستو، دعا کر لے انشاءاللہ آپ کی ہر جائز دعا اللہ تبارک و تعالی کے بارگاہ میں ضرور قبول ہوگی۔ ہر جمعہ کو عصر کی نماز کے بعد اس وظیفے کو کیا کیجئے، انشاءاللہ آپ کی ہر پریشانی اور مصیبت اور بلا دور ہو جائے گی، دور چلی جائے گی۔ تو میرے پیارے پیارے اسلامک بھائیوں اور بہنوں، اس ویڈیو کو جمعہ سے پہلے پہلے اپنے کچھ قریبی دوستوں تک شیئر کر کے ثواب کے حقدار بنیں۔ پیارے دوستوں، اگر آپ اس کو کر سکتے ہیں تو اسے بھی کریں۔ ہم آپ کو ایک دوسرا وظیفہ بتا رہے ہیں، اگر آپ اس کو کر سکتے ہیں تو اسے بھی کریں۔ جمعہ کے دن عصر نماز کے بعد اس درود شریف کو پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ جو کوئی بھی شخص اس درود کو عصر کی نماز کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے پڑھ لے گا تو اللہ تبارک و تعالی اسے 80 سال عبادت کرنے کا ثواب عطا فرمائیں گے اور اس کے 80 سال کے صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ تو پیارے دوستو، کتنا ہی پاورفل وظیفہ ہے، اگر آپ اس درود کو عصر کی نماز کے بعد پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اور آپ کے بگڑے ہوئے کام بن جائیں گے۔ تو پیارے دوستو، اس وظیفے کو اپنے زندگی کا حصہ بنا لے اور ہر جمعے کے دن اس وظیفوں کو کرے، اور اپنے مسلم بھائیوں کو بھی بتائیں کہ میرے بھائی یہ وظیفہ کرو، انشاءاللہ آپ کا بگڑا ہوا کام بن جائے گا۔ تو اپنے بھائیوں کو بھی بتائیں اور اس ویڈیو کو شیئر کر کے بتائیں تاکہ اس ویڈیو سے انہیں بھی اچھی طرح سے معلوم ہو جائے کہ کیسے وظیفہ کرنا ہے، کیسے کیسے کر کے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کر کے شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ۔